ڈاکٹر عامر علی اور میں اپنے استاد پروفیسر غازی محمد عبداللہ صاحب کو ان کے یوٹیوب چینل اسٹوریا کے ایک سال کی تکمیل پر مبارکباد دینا چاہوں گا. اور میں دعا گو ہوں کہ جس طرح سے ایک سال میں اسٹوریا ٹی وی نے علم کی نئی ترویج کو پروان چڑھایا, علم کے نئے زاویوں سے طلباء کو بالخصوص جو تاریخ سے منسلک ہیں یا جو تاریخ کا شوق رکھتے ہیں ان کو نئی حقیقتوں سے روشناس کروایا, تو اس کے لیے اسٹوریا ٹی وی اور میرے استاد محترم غازی محمد عبداللہ صاحب بہت ساری مبارکباد کے مستحق ہیں. اور میں دعا گو ہوں کہ اسی طرح یہ چینل لوگوں کے لیے, طلباء کے لیے اور ان تمام کے لیے جو سیکھنا چاہتے ہیں خوشیاں, نیا علم, نئے زاویے اور نئی جہتیں جو ہے وہ لے کے آتا رہے. بہت بہت مبارک غازی صاحب, سر آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, ہماری طرف سے بہت ساری مبارک.